السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خواتین و حضرات، ابھی تھوڑی دیر پہلے یہ خبر موصول ہوئی ہے کہ ایک آدمی مکہ مکرمہ میں مسجد الحرام کے گیٹ کے اوپر اپنی گاڑی لے کر آ گیا بڑی تیز رفتار میں، اور اس نے جو باہر کا احاطہ ہے، باہر کا جو ایریا ہے، جو کورٹ یارڈ ہے، اس میں جو پلاسٹک بیریکیڈ ہے اس کے اندر اپنی گاڑی گھسا دی۔ اس کی تصویر میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ تو اب سعودی حکام کا یہ کہنا، یہ خلیج ٹائمز میں بھی نیوز آئی ہے اور دیگر سعودی عرب کے نجی اخباروں میں بھی آئی ہے۔ یہ سعودی عرب میں رات کے وقت یہ واقعہ پیش آیا، اور جمعے کے روز، اور یہ آدمی سعودی حکام کے مطابق بہت تیزی سے گاڑی چلا رہا تھا، اور یہ حادثہ ہوا ہے بیکاز آف کار ڈرفٹنگ اور بہت ہی تیز رفتاری میں گاڑی چلانے کی وجہ سے۔ یہ شخص سعودی شہری ہے، اور یہ بڑی تیز رفتاری سے بیریکیڈ کو توڑتے ہوئے اندر داخل ہوا کورٹ یارڈ کے۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ کوئی شخص اس واقعے میں زخمی نہیں ہوا، الحمدللہ رب العالمین۔ ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ سنڈے سے سعودی حکام نے عمرہ کھولا ہے غیر ملکیوں کے لیے، تاکہ تھوڑے تھوڑے لوگ آنے شروع ہوں، تاکہ آہستہ آہستہ یہ اس کو برقرار رکھ سکیں۔ آپ جیسے جانتے ہیں کہ عمرہ اور حج سعودی حکام کے لیے ایک بہت بڑا ذریعہ ہے آمدنی کا، تو بہرحال آہستہ آہستہ وہ اس آمدنی کو دوبارہ سے اپنے لیے کھولنا چاہتے ہیں۔ تو سنڈے کو جو انہوں نے کھولنے کا اس میں ایک فیصلہ کیا ہے، وہ اپنی جگہ برقرار ہے۔ لیکن ساتھ بتاتا چلوں کہ یہ واقعہ آج جمعہ اکتوبر 30 کو پیش آیا، تو اللہ تعالیٰ بہتری کرے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ مزید اس معاملے میں اگر کوئی پیش رفت میرے سامنے آئی تو آپ سے ضرور شیئر کروں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔